الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون اسلامی دینی بھائیوں اور محترم اساتذہ اکرام، جیسا کہ ہم سارے لوگ یہ بات اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ اسلام ایک مکمل نظام زندگی ہے، ہمارے اس دین میں ہماری زندگی کے ہر شعبے میں ہماری رہنمائی فرمائی ہے، خواہ اس کا تعلق عقائد سے ہو، عبادات سے ہو یا ہمارے اخلاق و کردار سے ہو یا ہمارے معاملات سے ہو، ہماری سیاست سے ہو یا ہماری معیشت سے ہو یا ہماری معاشرت سے ہو، غرضے کے زندگی کے ہر پہلو میں اسلام نے ہماری رہنمائی فرمائی ہے اور اس کے تعلق سے کچھ رہنما اصول بیان فرمائے جن کی پیروی کرنا، جن پر عمل کرنا، جن کو اپنانا ہر مسلمان کی اہم ترین ذمہ داری ہے۔ آج کے جمعے کے خطبے میں میری جو گفتگو ہوگی ہماری زندگی کا ایک اہم ترین پہلو ہے، عقائد کے بعد وہ عبادات کا پہلو، اور اللہ رب العزت کی وحدانیت کا اقرار کرنے کے بعد اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی شہادت دینے کے بعد جس ہستی کو ہم نے اپنا برحق معبود تسلیم کیا ہے، برحق الہ مانا ہے جس ہستی کو، اس ہستی کی بندگی کے اظہار کے لیے اور اس کی عبودیت کے اظہار کے لیے سب سے پہلے جو ذمہ داری ہمارے اوپر عائد کی گئی ہے وہ ہے صلاۃ ادا کرنے کی، جسے فارسی زبان میں، اردو زبان میں نماز کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، جانا جاتا ہے۔ توحید کے بعد سب سے اہم ترین ذمہ داری ہماری یہ ہو جاتی ہے کہ جس ذات الہی کو ہم نے اپنا برحق معبود تسلیم کیا ہے، یہ کیسے پتا لگے گا کہ واقعی ہم نے اس کو اپنا برحق معبود مانا ہے یا نہیں مانا ہے؟ اس کی علامت، اس کی پہچان، اس کی نشانی یہ ہے کہ آپ اس ہستی کے سامنے 24 گھنٹے میں 5 دفعہ جھکیں، اس کی عبادت کے لیے مسجد میں حاضری دیں،
یہ اولین علامت، اولین پہچان ہے ہمارے مسلمان ہونے کی کہ ہم مسلمان ہیں۔ تو صلات کو اسلام نے کیا مقام دیا ہے اور ہمارے دین کے اندر اس کی کیا حیثیت ہے، پہلے تو میں سرسری طور سے اس کی اہمیت پر روشنی ڈالنے کی کوشش کروں گا، اور انشاءاللہ اس کے بعد جو چند خطبے آئیں گے ان میں تفصیل سے آپ سے گفتگو کی جائے گی۔ تو ہمیں یہ معلوم ہونا چاہیے کہ یہ صلات جو اللہ رب العزت نے 24 گھنٹے میں 5 دفعہ ہمارے اوپر فرض کی ہے، عائد کی ہے، اسلام کے 5 ارکان ہیں، شہادتیں یا توحید، اور اس کے بعد دوسرا جو رکن ہے اسلام کا وہ صلات ہے، تیسرا رکن زکات ہے، اور چوتھا رکن روزہ ہے صوم ہے، اور 5واں رکن حج ہے۔ یہ 5 ارکان ہیں اسلام کے۔ ان 5 ارکان میں سے جو اہم ترین دوسرا رکن ہے وہ صلات ہے، اور اتنا ہی نہیں، توحید کا اقرار کرنے کے بعد ایک مسلمان پر جو ذمہ داریاں عائد کی گئی ہیں، جن عبادات کا ادا کرنا اس کے لیے سب سے اہم ترین قرار دیا گیا ہے وہ یہ صلات ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے اس طرح کے الفاظ بھی موجود ہیں کہ یہ صلات عماد الدین ہے یا عمود الدین ہے، یہ صلات دین کا وہ ستون ہے، وہ پلر ہے، جس کے بغیر ہمارے مسلمان ہونے کا تصور نہیں کیا جا سکتا ہے، جس کے بغیر اسلام کا تصور نہیں کیا جا سکتا ہے، یہ وہ اسلام کا یا ہمارے دین کا ستون ہے۔ اور اتنا ہی نہیں بلکہ اللہ رب العزت نے سب سے پہلے عبادات میں جس عبادت کو ہمارے اوپر لازم کیا ہے، جس کو اہمیت دی ہے، جس کو اولیت دی ہے، سب سے پہلے جس کو اولیت دی ہے اللہ رب العزت نے، وہ یہی صلات ہے، اور اسی اولیت کی بنیاد پر قیامت کے دن سارے بندوں کو اللہ رب العزت کے سامنے حاضر ہونا ہے۔ سب سے پہلے جس چیز کے سلسلے میں باز پرس ہونی ہے اور آپ سے پوچھا جانا ہے وہ یہی صلات ہوگی قیامت کے دن، اور یہی وہ عبادت ہے جس کو توحید کے بعد سب سے افضل ترین عمل قرار دیا گیا ہے۔ اور اتنا ہی نہیں بلکہ بعض روایات میں اتنا کہا گیا ہے کہ اگر ہماری صلات درست ہے تو بقیہ اعمال کے ٹھیک اور درست ہونے کی امید کی جا سکتی ہے، اور اگر ہماری یہ صلات، ہماری یہ نماز درست نہیں ہے، ٹھیک نہیں ہے، ہم اچھے طریقے سے اس کو ادا نہیں کر رہے ہیں، اس کی پابندی نہیں کر رہے ہیں، تو یہ سمجھنا چاہیے کہ باقی اعمال کے اچھا ہونے کی امید بہت کم ہوگی۔ اور یہی نہیں، اللہ رب العزت نے بندوں پر جو عبادات فرض کی ہے ان عبادات میں سے اکثریت ایسی عبادات کی ہے جن کی فرضیت، جن کی لازمیت وحی کے واسطے سے حضرت جبریل علیہ السلام کے ذریعے سے ہوئی ہے۔ حضرت جبریل کے ذریعے سے اللہ رب العزت نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تک یہ پیغام پہنچایا ہے کہ یہ عبادت فرض ہے، لیکن اللہ رب العزت نے صلات کے لیے کوئی ذریعہ، کوئی واسطہ استعمال نہیں کیا، اس کی فرضیت کے لیے، اس کی لازمیت کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کرائی گئی، سدرۃ المنتہا پر آپ کو بلایا گیا جہاں حضرت جبریل بھی نہیں جا سکتے، اس مقام پر بلانے کے بعد اللہ رب العزت نے براہ راست گفتگو کی، اور اس موقع سے یہ 5 وقت کی نماز جو پہلے 50 وقت کی فرض کی گئی تھی، 5 وقت کی نماز اس امت کو کے لیے لازم قرار دی گئی۔ ساری عبادات کی فرضیت
زمین پر ہوئی ہے، لیکن صلات ایک ایسا اسلام کا رکن ہے جس کی فرضیت ساتوں آسمان سے اوپر سدرۃ المنتہا پر اللہ رب العزت نے اس کو لازم قرار دیا ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خاص تاکید کی، اور یہی وہ عبادت مکہ کے اندر جبکہ عقائد کے تعلق سے اللہ رب العزت نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت ساری ہدایات دی ہیں، لیکن عقائد کے ساتھ ساتھ سب سے پہلی عبادت جو مکہ میں فرض قرار دی گئی ہے وہ یہی صلاۃ ہے، اور اس کی تکمیل، اس کے بقیہ احکام، ان کی تکمیل اللہ رب العزت نے کہاں کی ہے؟ مدینہ میں کی ہے، اور یہی وہ عبادت ہے جس کی حیثیت ہمارے دین میں، ہماری شریعت میں وہی ہے جو حیثیت ایک انسان کے جسم میں سر کی ہوتی ہے۔ کیا سر کے بغیر ہمارا وجود کسی کام کا ہو سکتا ہے؟ ہمارے وجود کو تسلیم کیا جا سکتا ہے کہ ہم زندہ ہیں، موجود ہیں؟ جس طریقے سے ہمارے جسم کے وجود کو ماننے کے لیے، تسلیم کرنے کے لیے ہمارا یہ سر زندہ ہونا ضروری ہے، موجود ہونا ضروری ہے، اسی طریقے سے اگر آپ مسلمان ہیں، اسلام کو زندہ رکھنے کے لیے یہ صلات انتہائی ضروری ہے۔ صلات ہے تو آپ زندہ ہیں، اور صلات نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ زندہ نہیں ہیں۔ اگرچہ آپ چل رہے ہو، اگرچہ آپ کھا پی رہے ہو، اگرچہ آپ زندگی کے سارے اعمال انجام دے رہے ہیں، لیکن اگر صلات نہیں ہے تو پھر آپ کے وجود کا کوئی معنی نہیں رہتا ہے، آپ کے مسلمان ہونے کا کوئی فائدہ نہیں رہ جاتا ہے۔ یہ وہ عبادت ہے، اور آئیے آگے چلتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ سارے ارشادات ہیں، اس بعد میں تفصیل سے گفتگو ہوگی۔ یہی وہ عبادت ہے جس کے ذریعے سے یہ پہچان ہوتی ہے کہ کون مسلمان ہے اور کون غیر مسلم ہے۔ جو نماز پڑھتا ہے وہ مسلمان ہے، اور جو نماز نہیں پڑھتا ہے وہ مسلمان نہیں ہے۔ یہ پہچان ہے، یہ علامت ہے، یہ نشانی ہے۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ آج لوگ کہتے ہیں کہ نماز پڑھنے سے کوئی بڑا انسان بنا ہے، کوئی بڑا انسان ہوا ہے، کسی کو کوئی اونچا مقام نماز پڑھنے سے ملا ہے کسی کو۔ افسوس ہوتا ہے، حیرت ہوتی ہے ایسے لوگوں پر۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا کوئی انسان ہو سکتا ہے اس کائنات کے اندر؟ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جو خلفاء راشدین نے، ان سے بڑا کیا دنیا نے کوئی انسان دیکھا ہے، ہوا ہے کوئی؟ یہ سارے لوگ کیا کرتے تھے؟ یہ سارے لوگ نماز پڑھتے تھے، اور نماز پڑھنے کے ساتھ ساتھ نماز کو قائم کرنے کی تلقین کرتے تھے، احکام اس کے لیے ساتھ صادر کرتے تھے کہ نماز اگر حکام پڑھتے ہیں، حکمراں نماز پڑھتے ہیں تو ٹھیک ہے، نماز نہیں پڑھتے تو ان کی حکمرانی بیکار ہے، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ بہرحال تو یہ وہی عبادت ہے جس سے یہ علامت اور پہچان ہوتی ہے کہ کون مسلمان ہے، کون غیر مسلم ہے۔ اور یہ وہ عبادت کہ تمام حالات میں اللہ رب العزت نے اس عبادت کو لازم قرار دی ہے۔ دیگر جو ارکان اسلام ہیں، دیگر جو عبادات ہیں، ان کے لیے شرائط رکھی گئی، لیکن نماز کی ادائیگی کے لیے صرف اتنا کافی ہے انسان کے لیے۔ کتنا کافی ہے؟ کہ اس کے ہوش و حواس ٹھیک ہو، عقل کام کر رہی ہو، عاقل ہے، بالغ ہے، اس کی عقل کام کر رہی ہے، ایسے شخص کے اوپر نماز کی ادائیگی واجب ہے، ضروری ہے۔ خواہ وہ سفر کی حالت میں ہو یا حضر کی حالت میں ہو، حالت جنگ میں ہو یا حالت صلح میں ہو، فقیر ہو یا مالدار ہو، بیمار ہو یا صحت مند ہو۔ بیمار ہے آپ، کھڑے ہو کر نماز نہیں پڑھ سکتے، بیٹھ کر پڑھنی ہوگی، اور اگر بیٹھ کر نہیں پڑھ سکتے تو لیٹ کر پڑھنی ہوگی، اور اگر آپ اپنے اعضاء و جوارے کو حرکت نہیں دے سکتے تو اشارے سے آپ کو نماز پڑھنی ہے۔ لیکن یہ وہ عبادت ہے جو آپ سے
معاف نہیں ہوتی ہے, ساقط نہیں ہوتی ہے. لیکن کتنے مسلمان ہیں جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں, جو اس حد تک نماز کی پابندی کرتے ہیں. افسوس کی بات یہ کہ ہم میں سے اکثریت صرف جمعہ کے دن مسجد میں نظر آتی ہے یا نماز کے لیے حاضری دیتی ہے. مسلمانوں کی اکثریت نماز نہیں پڑھتی ہے. تو آپ اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھیں یا بولو, وہ لوگ سوچیں جو نماز کی پابندی نہیں کرتے. شریعت نے بیماری کی حالت میں بھی آپ کے اوپر لازم قرار دیا ہے, لیکن اس کے باوجود ہم ماشاءاللہ صحت مند ہیں, تندرست ہیں, مالدار ہیں, اور ہر طرح کی آسانیاں اور آسائشیں ہمارے سماج, ہمارے معاشرے میں, ہمارے گھروں میں, مسجدوں میں موجود ہیں. لیکن اس کے باوجود بقول شاعر, امید حور میں مسلم تو ہو گیا ہوں مگر, حور کی امید ہے اللہ رب العزت کے یہاں جنت میں حور ملے گی, اس امید میں کلمہ تو پڑھ لیا ہے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تو کہہ لیا ہے اس امید میں, لیکن شاعر کہتا ہے امید حور میں مسلم تو ہو گیا ہوں مگر, خدا ہی ہے کہ جو مجھ سے یہ پنج گانے سے لے. حور چاہیے لیکن ہم پانچ وقت کی نماز نہیں پڑھ سکتے. جنت چاہیے لیکن نماز پڑھنے کے لیے تیار نہیں. ملک میں امن و امان چاہیے, جان کی حفاظت ہونی چاہیے, عزت و آبرو کی حفاظت ہونی چاہیے, جائیداد و پراپرٹی محفوظ ہونی چاہیے ہماری, لیکن ہم نماز پڑھنے کے لیے تیار نہیں. معاف فرمائیے گا, آپ بتلائیں کہ ہماری جان, ہمارا مال, ہماری پراپرٹی, عزت و آبرو کیسے محفوظ رہے گی؟ جس کو ہم نے اپنا برحق معبود تسلیم کیا ہے اسی کے آگے جھکنے کے لیے تیار نہیں ہے. کیسے آخر معلوم ہوا کہ آپ نے اللہ رب العزت کو اپنا برحق معبود بھی تسلیم کیا ہوا ہے؟ اس کا کوئی پروف تو ہونا چاہیے, اس کا کوئی ثبوت تو ہونا چاہیے ہماری جانب سے. اس کا پروف کیا ہے؟ اس کا ثبوت یہ ہے کہ ہم پانچ وقت اللہ رب العزت کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہوں, سجدہ کریں, جھکے اس کے آگے, نماز کریں, پابندی کریں. یہ وہ عبادت ہے ہر حال میں فرض ضروری ہے جس کی ادائیگی. اور آئیے اس سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ عبادت بندے اور اس کے رب کے درمیان تعلق کی علامت اور پہچان ہے. اگر آپ نماز پڑھتے ہیں, صلاۃ ادا کرتے ہیں, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا اپنے رب سے رشتہ اور تعلق قائم ہے, موجود ہے. اور اگر آپ صلاۃ نہیں ادا کرتے, اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا رشتہ اور آپ کا تعلق اپنے رب سے موجود نہیں ہے. اور یہ عبادت کیا ہے صلاۃ؟ بندے اور رب کے درمیان جو تعلق ہے, اس عبادت کے ذریعے سے وہ رشتہ, وہ تعلق مضبوط ہوتا ہے, مستحکم ہوتا ہے. اور ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ ہمارا رشتہ, ہمارا تعلق اللہ رب العزت سے جتنا زیادہ مضبوط ہوگا, ہم اتنے ہی اللہ رب العزت سے زیادہ نزدیک ہوں گے, قریب ہوں گے. اور اللہ رب العزت سے جو سب سے زیادہ نزدیک ہوں گے, قریب ہوں گے, وہ ہماری سنے گا, ہماری مشکلات کو آسانیوں میں تبدیل کرے گا, ہماری پریشانیوں کو دور فرمائے گا. لیکن ہم تو اس تعلق کو بحال کرنے کے لیے تیار نہیں, مسجد میں حاضر ہونے کے لیے تیار نہیں ہے. چاہے جتنی مشکلات آ جائیں, جتنی پریشانیاں آ جائیں, ہماری مقدسات کو ڈھا دیا جائے, ہماری مسجدیں گرا دی جائیں, اس کے لیے مظاہرہ تو کر سکتے ہیں, سڑکوں پر آ سکتے ہیں, جان بھی دے سکتے ہیں, لیکن مسجدیں قائم کرنے کے بعد مسجدوں میں حاضر ہو جائیں, یہ ہمارے بس کی بات نہیں. یہ کون سا اسلام ہے؟ یہ کون سا ایمان ہے؟ کسی نے کہا تھا کسی خاص موقع سے, مسجد کے احترام میں گھر تو جلے بہت. مسجد کے احترام کی جہاں بات آ جائے, مقدسات کے احترام کی جہاں بات آ جائے, ہم اپنی جان دینے کے لیے تیار ہیں, قربانی دینے کے لیے تیار ہیں. اور
माल लुटाने के लिए तैयार है, जायदाद प्रॉपर्टी में कोई आग लगा दे उसके नतीजे में उसके लिए तैयार, लेकिन किसके लिए तैयार नहीं है? मस्जिद के एहतराम में घर तो जले बहुत, सजदों का एहतमाम किसी ने नहीं किया। सजदा करने के लिए हम अल्लाह रब्बुल इज्जत के सामने तैयार नहीं है, यह हमारी हकीकत है, यह अफसोसनाक सूरत हाल है। तो सलात के जरिए से अल्लाह और बंदे का रिश्ता और ताल्लुक मजबूत होता है, और इसी में हमारी परेशानियों का हल है। और क्या फायदा? वह या तुजर दे दो असीलत बिल्लह, पांच दफा जब बंदा अल्लाह के सामने झुकता है तो ये बंदा और बंदे और अल्लाह का जो ताल्लुक है ये इसकी तजदीद होती है, पुख्ता होता है ये ताल्लुक अल्लाह रब्बुल इज्जत के साथ। और आपको मालूम होना चाहिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ लाए सारे इंसानों की रहनुमाई के लिए, हिदायत के लिए, और आप अपना मिशन पूरा करने के बाद दुनिया से चले गए, लेकिन आपको याद है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया से जाते हुए जाने के आलम में, मौत की सख्ती के आलम में, परेशानी की हालत में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी वसीयत क्या की थी, आखिरी नसीहत इस उम्मत को क्या की है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने? क्या हमें उसकी लाज है, हमें उसका ख्याल है? एक नबी अपना मिशन पूरा करके दुनिया से जा रहा है, जिंदगी के आखिरी लम्हात में सबसे अहम तरीन बतला के जा रहा है, वो क्या है अहम तरीन? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आखिरी वसीयत आपकी उम्मत को क्या थी? वो यही थी सलात, अस्सलात, अस्सलात। एक दफा नहीं, दो दफा, कई दफा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लेकिन अफसोस होता है हम इस आखिरी वसीयत, आखिरी नसीहत को भी अमली जामा पहनाने के लिए तैयार नहीं। लोग हैं इन बातों का ख्याल रखते हैं कि अगर कोई दुनिया से जा रहा है और आखिरी वसीयत करके जा रहा है तो उसे मजबूती से पकड़ लेते हैं, चाहे वो वसीयत नसीहत गलत ही क्यों ना हो, शरीयत के खिलाफ ही क्यों ना हो, औलाद हर हाल में उसको नाफिज करने की कोशिश करती है। क्यों? कहती है कि हमारे बाप ने ये वसीयत फरमाई। बाद में फतवा पूछने आ जाते हैं, पूछते हैं कि एक साहब ने वसीयत की अपनी औलाद में से किसी से नाराज थे, वो उस नाराजगी की वजह से वसीयत करके गए हैं कि मेरे जनाजे में मेरा फला बेटा शरीक नहीं होना चाहिए। हम इस शख्स तक तो अमल करने के लिए तैयार है, अपने बाप की इस नाजायज और हराम वसीयत है, जायज नहीं है किसी के लिए किसी नए काम से रोकने की वसीयत करे, इसको तो नाफिज करने के लिए तैयार है, लेकिन हमारा नबी, हम जिसके उम्मती हैं, वो आखिरी वसीयत करके दुनिया से जाए लेकिन हम उसको नाफिज करने के लिए तैयार नहीं है, ये हमारा हाल, ये वो वसीयत। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक इरशाद के मुताबिक आगे तफसील आई इसकी, सबसे आखिरी चीज जो हमारे दीन की जो बाकी रहेगी ये पेशन गोई अल्लाह के रसूल ने फरमाई है, मुसलमानों के पास उनके दीन की जो आखिरी चीज बाकी रहेगी वो सलात होगी। सलात ये आखिरी चीज होगी दीन की जो बाकी रहेगी, लेकिन क्या हमारे पास दीन की ये चीज बाकी है? दीन की जो दूसरी चीजें हैं वो तो हमारे यहां मौजूद ही नहीं है, बहुत सारी चीजें दीन की हम जानते ही नहीं है, मानते ही नहीं है, अमल भी करने के लिए तैयार नहीं है। जो चीज हमारे पास बाकी रहनी चाहिए थी दीन की वो भी आज हमारे पास मौजूद नहीं है। मुझे आप बताएं कि हमारे पास फिर दीन के नाम पर क्या चीज मौजूद है? कोई चीज बाकी है? सलात अगर नहीं है जो दीन की आखिरी चीज है तो हमारे पास कौन सी चीज मौजूद है? अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है
کہ اللہ رب العزت ہمارے حالات کی اصلاح فرمائے, اور ہمارے اوپر اللہ رب العزت نے جو سب سے پہلی عبادت فرض کی ہے اس کے تمام حقوق ادا کرنے کی, اور پانچ دفعہ مسجد میں آ کر حاضر ہو کر اللہ رب العزت کی بندگی کرنے کی اللہ رب العزت ہر مسلمان کو اس کی توفیق عطا فرمائے انشاءاللہ. زندگی رہی تو پھر اسی سلسلے میں آپ سے گفتگو ہوگی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.